अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मेरा वीलॉग जो है थोड़ा सा हट कर है, क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, हम इस वक्त जंग के जो बादल हैं वो पाकिस्तान और हिंदुस्तान की फ़िज़ाओं में छाए हुए हैं, और दोनों मुल्क ही इस वक्त हालत जंग में हैं। और एक हफ़्ता कबल जो है आपने देखा कि पाकिस्तान पर जो है जिस तरह से भारत ने वहशियाना जारियत का मुज़ाहरा करते हुए हमला किया, और जिस तरह से उसने मसाजिद को निशाना किया और मासूम पाकिस्तानियों का कत्लेआम किया, उनको शहीद किया, तो उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान ने भी रिटेलिएट किया और उसको भरपूर मुँह तोड़ जवाब दिया। लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई दोस्तों। अगर इस वक्त जो हमारी जो सोचों में है कि जी अमेरिका बीच में आ गया और उसने बता दिया है, तो याद रखें इंडिया को हमने इतनी भरपूर ताकत के साथ मारा था, जवाब दिया था कि उसकी तवक्को या उसकी ख्वाबो वहम गुमान में भी नहीं था कि पाकिस्तान जैसा मुल्क इतना बड़ा नुकसान या इतना शदीद जवाब दे सकता है। तो जब वो उसके साथ ये शदीद मुज़ाहमत हुई, तो वो एक वक्त ऐसा आ गया था कि वो पैरालाइज्ड हो चुका था मुल्क, और उस वक्त पाकिस्तान अगर चाहता तो पूरे भारत को भी नष्ट व नाबूद कर सकता था। ताहम वहाँ अमेरिका ने जो है फ़ौरी तौर पर जो है मुदाखलत करते हुए इंडिया के मुतालबे पर जो है सीज़ फायर करा दिया। तो उस वक्त देखें हमारी मिनहसल कौम, मैं ये कहता हूँ कि हमारी हुकूमत या हमारे जो इदारे हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है कि हमने कामयाबी हासिल की है। और लेकिन उसका जिस तरह से हमने जश्न मनाया है, ये मेरे ख़्याल में हमने बहुत कबल अज़ वक्त किया है। देखें अभी सीज़ फायर हुआ है, जंग बंदी नहीं हुई। जब सीज़ फायर हुआ है और दुश्मन बार बार कह रहा है कि मैंने ये आर्जी तौर पर सीज़ फायर किया और मैंने अभी इस ऑपरेशन को, संदूर हो तो चाहे किसी और नाम से, वो कह रहा है कि मैंने जंग लड़नी है, तो इस वक्त हमारा नहीं बनता था कि हम इतने बड़े लेवल पर और इतना तवील जश्न मनाते। बहरहाल एक कौम का मोराल अप करना था और कौम में एक वापसी का रास्ता लेना था, तो इदारों ने जो किया ठीक किया, और हमने भी बिन कौम खूब जश्न मना लिया। लेकिन मेरे भाई मुझे एक चीज़ बताएं, इस जश्न के बाद आपका क्या ख्याल है? जिस मोदी ने अपनी सियासत और अपनी पगड़ी को ऊंचा रखने के लिए जिस पाकिस्तान पर हमला किया, क्या वो मोदी या उसकी सियासत ये अफोर्ड कर सकती है कि वो इस हालत में, जब वो हालत शिकस्त में है, तो वो सीज़ फायर को कंप्लीट करके खामोशी से बैठ जाए? वो हरगिज़ नहीं बैठेगा। क्यों? कि वो उस वक्त तक वो खामोश नहीं होगा, जंग बंदी नहीं करेगा, जब तक वो पाकिस्तान को इबरतनाक नुकसान देकर अपने आप को फातह के तौर पर जब तक वो डिक्लेयर नहीं कराता, वो खामोशी से नहीं बैठेगा। अब ये बात आपको हर जगह, हर व्लॉग में हर दोस्त ये तो बता रहा है कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, कभी ना कभी आने वाले दिनों में हर रोज़ ही आपको एक व्लॉग मिलता है कि जी आज रात हमला होने वाला है, आज फलां काम होने वाला है। मैं ये कहता हूँ कि हमारी पूरी हुकूमत या हमारे इदारों और हमारे जितने भी दोस्तों ने वीलॉग्स बनाए हैं, वीलॉगर्स हैं, बड़े बड़े साफ़ी हैं, बड़े बड़े नाम हैं, सारी चीज़ें तो आप बता रहे हो कि जंग होनी है, होनी है, होनी है। किसी ने ये बताया है कि इस कौम को, इस पाकिस्तानी कौम को, कि भाई अगर ये जंग हो जाती है या अगर दोबारा हमला हो जाता है तो मीन नस्ल कौम हमने अपनी तैयारियाँ कैसे करनी है? माज़रत के साथ आज तक ना तो हुकूमत ने अपना किरदार अदा किया है, ना ही किसी इदारे ने अपना किरदार अदा किया, ना ही किसी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे किसी ने अपनी आवाम को ये बताने की कोशिश की है कि भाई तुम भी तो हिफाजतन अपने लिए तैयार हो जाओ। मुझे बताएं, अगर आज इंडिया अचानक हमारे ऊपर हमला कर देता है तो हमारी क्या तैयारी है उससे बचाव के लिए? क्योंकि पहली दफ़ा तो उसने जो है स्पेसिफिक टारगेट जो निशान किए थे, जिसको वो कह रहा था कि ये टारगेट जो है ना, मैंने सेक्रेटेरियंस, दहशत गर्दों के जो मराकज़ हैं, बकौल उसके कि मैंने उसको टारगेट किया है। ना उसने सिविल को किया है, ना उसने मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को किया है। अब अगर वो किसी शहर को हमला कर देता है, किसी एक शहर, दो शहर, तीन शहरी, किसी शहरी आबादी को टारगेट कर लेता है, तो क्या हमारी कौम ने इससे बचने के लिए कोई तैयारी की है? मुझे बताएं, 65 और 71 की जंगों में तो हुकूमतें कहती थी कि भी आप बंकर्स बना लें, अपने ज़ेर ज़मीन कुछ स्पॉट्स ऐसे बना लें कि जब जंग हो तो खुदा न खास्ता आपने कैसे किया जाता है। इंडिया तो इस वक्त अपनी कौम की मुकम्मल तैयारी करवा रहा है, उनसे रिहर्सल करवा रहा है, उनको बंकर्स बना के दे रहा है, उनको बता रहा है कि जंग में आपने क्या करना है। पाकिस्तान ने अपनी कौम को बताने की कोशिश की है, या किसी इदारे ने या हमारे किसी भी फोरम से ये मैसेज आया है आवाम को कि भी अगर खुदा न खास्ता जंग हो जाती है तो आप लोग कैसे बचेंगे? हम अपने बच्चों को कैसे बचाएंगे? अपनी फैमिलीज़ को कैसे बचाएंगे? हमने आज अपने बड़े बड़े 3-3 4-4 मंजिला महलनुमा घर तो बना रखे हैं। क्या किसी घर ने
اپنے گھر کے ساتھ کوئی ایسا تہہ خانہ بنایا ہے, کوئی ایسا بنکر بنایا ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر جنگ ہو جاتی ہے, ایک روایتی جنگ ہو جاتی ہے, تو روایتی جنگ کے لیے بھی آپ کو زیر زمین بنکر میں جانا ضروری ہوتا ہے, ورنہ آپ زخمی ہو سکتے ہیں, شہید ہو سکتے ہیں. تو ہمارے تو کسی دوست نے بھی آج تک اپنے گھر میں اس قسم کی انویسٹمنٹ نہیں کی. ہم نے تو 4-4 6-6 منزلہ اونچے اونچے محل نما مکان تو بنا رہے ہیں, یہ تو سارے نشت و نابود ہو جائیں گے جنگ کی صورت میں. ہمیں تو زیر زمین چاہیے, اور خدا نہ خواستہ دونوں ممالک ایٹمی ممالک ہیں, اور اگر اسی لڑائی کو ہم بڑھا دیتے ہیں اور کہیں نہ کہیں خدا نہ خواستہ ایٹمی دھماکہ ہو جاتا ہے, تو پاکستانیوں مجھے بتائیں, پاکستان میں کسی کا کوئی ایسا گھر ہے, ٹیکنیکلی بتائیے گا, جذباتی ہو کر نہ بتائیے گا, کہ ایٹمی دھماکہ ہو اور آپ بچ سکیں. 3000 سینٹی گریڈ کا ٹیمپریچر پیدا ہوتا ہے جب ایک کہیں ایٹمی دھماکہ ہوتا ہے. مجھے بتائیں, آپ کی یہ جو گھر ہیں, آپ کے یہ جو کمرے ہیں, یہ جو دوست کہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ ایٹمی دھماکہ ہو تو کمرے میں گھس جانا, دری دروازے بند کر دینا, او بھائی پورا گھر ہی پگھل جائے گا. 3000 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر کا مطلب, یہ اللہ نہ کرے جب ہوگا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کو کلمہ پڑھنے کا بھی ٹائم نہیں ملے گا. تو اس وقت ہمیں کم از کم 50 فٹ سے نیچے زیر زمین گہرے اسپیشل بنکر ہوتے ہیں جو اٹامک حملوں سے بچانے کے لیے بنائے جاتے ہیں. ہمارے تو پاکستانیوں کو پتہ بھی نہیں ہے, اور ہمارے پاکستان میں تو شاید ہی کسی نے بنایا ہو. میرے نالج کے مطابق تو کسی نے بھی, سب نے محل نما گھر تو بنا رکھے ہیں, فارم ہاؤس تو بنا رکھے ہیں. ایٹمی دھماکے سے بچنے کے لیے آپ نے کبھی کوئی تیاری کی ہے؟ خدا نہ خواستہ ایٹمی دھماکہ ہو جاتا ہے تو کیسے آپ اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو بچائیں گے؟ اس کو چھوڑے, اگر روایتی حملہ ہو جاتا ہے, روایتی بم آ جاتے ہیں, روایتی بم جو ہوتا ہے وہ تو آپ کے سارے گھروں کو گرا دے گا, بلڈنگ اس کو اڑا دے گا. تو اس سے بچنے کے لیے آپ نے کیا کیا ہے؟ نہیں کیا. تو بھائی آج وقت ہے, 1 ہفتہ ہے, مہینہ ہے, مجھے نہیں پتا کہ کب کس وقت دشمن اپنا جو ہے دہشت گردی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوبارہ حملہ کرے. تو من حیث القوم ہمیں اپنے بچاؤ کے لیے جو ہے حفاظتی بنکرز بنانے چاہیے, حفاظتی اقدامات کرنے چاہیے, اپنے بچوں کو, اپنی فیملیز کو بچانے کے لیے باقاعدہ پلاننگ کرنی چاہیے, انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. نمبر 1. نمبر 2, پھر جب جنگ ہوتی ہے تو ہم ایک تماشبین قوم کی ایسے سے موبائل اٹھا کے تماش بینی کرنے لگ جاتے ہیں. پچھلی دفعہ جب حملے ہوئے تھے تو ہم نے ایسے اسپاٹ پہ جہاں میزائل اٹیک ہو رہے تھے, موبائل اٹھا کے ہم لوکیشنز پہ ٹھہر کے سیلفی بنا رہے تھے, ویلاگز بنا رہے تھے, اور بڑھ بڑھ کے بغیر کسی سوچے سمجھے ہم دشمن کی ہیلپ کر رہے تھے. وہ انفارمیشن دے رہے تھے جو دشمن پیسے دے کر لینا چاہ رہا تھا, ہم فری میں دے رہے تھے. کبھی آپ نے سوچا ہے کہ اس موبائل کا استعمال جو ہے, یہ غلط استعمال کتنا نقصان دے دیتا ہے؟ تو بھائی جب جنگ آئے گی تو ہم اپنا اس موبائل کو کیسے استعمال کریں گے؟ جب جنگ آئے گی تو ہم اپنے آپ کو کیسے بچائیں گے؟ اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی ہمارے سراؤنڈنگ میں زخمی ہو جاتے ہیں تو ان کو کیسے بچائیں گے؟ تو اس سارے معاملات کے لیے ہمیں سوچنا چاہیے. پھر ہمیں اپنا ایک بیانیہ رکھنا چاہیے. بیانیہ وہ ہوتا ہے جو حکومت بناتی ہے, جو فوج بناتی ہے. حالت جنگ میں فوج کا جو بیانیہ ہوتا ہے وہی حکومت کا بیانیہ ہوتا ہے, اور اسی بیانیہ کو ہی عوام کا بیانانا پڑتا ہے. لیکن اوپر والے 4 چاند ادارے تو اپنا بیانیہ بنا لیتے ہیں, پلاننگ کر لیتے ہیں. کیا انہوں نے گراس روٹ لیول پر پبلک کی تیاری کی ہے؟ نہیں کی. عام بندے کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ میرے سر پہ جنگ پھر رہی ہے, اگر جنگ ہوگی تو میں کیا کروں گا. ہم نے تو کتابوں میں پڑھی تھی نا جنگیں, فزیکلی تو اب دیکھ رہی ہے. اب یہ اگر جنگ کا سال ہے تو پھر ہمیں اس کے مطابق تیار بھی ہونا چاہیے. اور ہمیں تیار کون کرے گا؟ ہمیں ادارے کریں گے, ہمیں حکومت کرے گی. اور اگر یہ حکومت نہیں کرتی تو معذرت کے ساتھ پھر پبلک کو آج خود اپنی حفاظت کے لیے کچھ نہ کچھ لازمی کرنا چاہیے. خواب غفلت میں نہ رہیں, کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ ہو جاتا ہے تو پھر اپنے بچاؤ کے لیے ہمیں اپنے انتظامات کرنے چاہیے. اور نمبر 2, جب بھی خدا نہ خواستہ حالت جنگ میں ہے تو یہ ویلاگ اور یہ پوسٹنگ اور یہ ڈرامے بازی نہیں کرنی چاہیے. خدا رہا یہ آپ کو نقصان دے رہی ہوتی ہے, آپ کی لوکیشن جا رہی ہوتی ہے, آپ کے سیکرٹس جا رہے ہوتے ہیں, آپ کی وہ انفارمیشن جا رہی ہوتی ہے جو دشمن کو فائدہ دے رہی ہوتی ہے. یہاں بڑے بڑے معزز لوگ, بڑے بڑے سمجھدار لوگوں نے ایسے ایسے بلنڈر مارے ہیں, ایسے ایسے فضول سے ویلاگ ڈالے ہیں اپنی شوبدہ بازی اور اپنی ریٹنگ لینے کے لیے, کہ بھارت نے ان کو ڈاؤن لوڈ کر کے دہشت گرد کہہ کے اپنے چینلوں پہ چلایا کہ یہ دیکھیں جی یہ دہشت گرد کیا کہہ رہا ہے, یہ دہشت گرد کیا کہہ رہا ہے. تو آپ نے تو اپنے آپ کو معزز بنانے کے لیے ویلاگ بنائے تھے, سوچے اس نے آپ کو دہشت گرد بنا کے پیش کیا ہے. تو بھائی یہ سوشل میڈیا پہ پوسٹنگ دیکھیں, اس پوری جنگ کے سیزن میں نے کوئی ویلاگ نہیں کیا, میری آپ کو کہیں سے بھی کوئی ویڈیو نظر نہیں آئے گی. آپ کا کیا خیال ہے اس پوری جنگ میں میرے پاس کچھ نہیں تھا؟ سب کچھ تھا, لیکن اس لیے نہیں دیا کہ یہ میرے ملک اور قوم کی امانت ہے. تو اس لیے ملک اور قوم کے لیے سوچیں, اپنے اداروں کے لیے سوچیں, اور خدا را اپنے بچوں اور اپنے اہل خانہ کے بچاؤ کے لیے ابھی سے کچھ کر لے, وہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے. اور خدا نہ خواستہ اچانک حملہ ہو گیا, ہمارے پاس تو بھاگنے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا اور مرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. تو بڑے نقصان سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو محفوظ بنانے کے لیے پلاننگ کریں, انتظامات کریں.
حکومت نے کچھ نہیں کرنا، ہم نے ہی کرنا ہے۔ والسلام۔